घर और घराना। अजीज सामीन, प्रोग्राम घर और घराना की एक और किस्त लेकर हाजिर खिदमत है। अब्बासियत का सलाम कबूल फरमाए। सामीन, आज के प्रोग्राम में हम खानदान पर बाहर से असरअंदाज होने वाले अवामिल का जायजा लेंगे। उम्मीद है हमारा आज का ये प्रोग्राम भी आपको पसंद आएगा। सामीन, खानदान भी एक जिंदा शय की मानिद है। अगर उस पर पड़ने वाले बैरूनी अवामिल और असरात का सही वक्त पर तदारुक न किया जाए या बैरूनी हमले की तैयारी के लिए मेहनत और कोशिश न की जाए तो उसको नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंच सकता है। अंदरूनी मुश्किलात के साथ साथ बैरूनी अवामिल का मुकाबला करने के लिए खानदान को मुख्तलिफ इक़दामात पर तवज्जो की हमेशा ज़रूरत रहती है। खानदान को बैरूनी समाजी, सियासी, सकाफती और इक़्तिसादी मसाइल का मुकाबला करने के लिए बाकायदा तरबियत और तवज्जो की ज़रूरत होती है। इस हवाले से घर के हर फर्द की जिम्मेदारी अपनी जगह अहम होती है, लेकिन घर और घराने के तजुर्बाकार और ज़माना शनास बुजुर्गान इस बात के बुनियादी जिम्मेदार होते हैं कि अपने घराने को बैरूनी खतरात से निजात दिलाने, नीज़ नई नस्ल को हालात हाज़िरा के मुताबिक तैयार करने के लिए मुसलसल चाराजोई करते रहें। बैरूनी अवामिल बिलखसूस सियासी समाजी मसाइल में शिरकत मुल्क और मुआशरे का तकाजा रही है। घराने का हर फर्द अगर इन मामलात से लाताल्लुक हो जाए या दूसरे अल्फाज में गैर जानिबदार हो जाए तो मुआशरे और मुल्क के अमूर कैसे चलेंगे। इक्तिसाद, कल्चर और दूसरे शोबाजात में भी यही सूरत हाल है। खानदान मुआशरे की एक इकाई है और मुआशरे मिलकर एक स्टेट या हुकूमत को तश्कील देते हैं। लिहाजा जब तक मुल्क में मौजूद यूनिट या इकाई मुल्क की तरक्की और पेशरफ्त में अपना किरदार अदा नहीं करेगी तो मुल्क और मुआशरे जमूद और तनाजुली का शिकार हो जाएंगे। इसमें घर और घराने में मौजूद मर्द और औरत दोनों का किरदार अहम है। यहाँ पर एक और बात की तरफ इशारा करना जरूरी है कि आपकी जिंदगी का अंदाज और रविश एक परिंदे की मानिद है। अगर आपने उसकी सही हिफाजत और निगहदाश्त की तो वो जिंदा या आपके पास रहेगा, नहीं तो अदम तवज्जो की वजह से वो मर भी सकता है या अदम तवज्जो की वजह से आपके हाथों से वो परवाज भी कर सकता है। बस अपनी जिंदगी, मुआशरे और घर और घराने को मतलूबा सतह पर रखने के लिए आपस के बाहमी राब्ते नीज मुआशरे के साथ ताल्लुक को बारीकबीनी और होशियारी से कंट्रोल में रखना जरूरी है। सामीन, प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम ईरानी खानदानों की रविश और उनके तर्ज जिंदगी पर एक मुख्तसर निगाह डालते हैं। मीना और नासिर की कुछ अर्सा पहले शादी हुई है। अभी तक वो शादी के इब्तिदाई अय्याम में मगन है। नासिर की उम्र 27 साल जबकि मीना की उम्र 22 साल है। इज़्दिवाजी जिंदगी में आमतौर पर यह तस्वुर किया जाता है कि मर्द की उम्र ज्यादा और औरत की कम होनी चाहिए। आमतौर पर मर्द और औरत के दरमियान 3-4 साल के फर्क को शादी की कामयाबी की जमानत करार दिया जाता रहा है। नासिर ने एक छोटा सा अपार्टमेंट खरीदा है, लेकिन अभी तक उसकी किस्तें मुकम्मल नहीं हुई, इसलिए वो उसमें मुंतकिल भी नहीं हो सका और अभी तक वो अपने वालिदैन के साथ रह रहा है। नासिर और मीना की कोशिश है कि वो वालिदैन के घर में बगैर किसी खानदानी कशीदगी के जिंदगी के दिन गुजारे और वालिदैन भी उनकी मौजूदगी को बोझ महसूस न करें और मुश्तरका जिंदगी के फवायद से दोनों ज्यादा से ज्यादा बहरामंद हो सके। ईरानी खानदानों में चूंकि बच्चों और वालिदैन के दरमियान राबिता मेहर और मोहब्बत पर उस्तवार होता है, इसलिए बेटे और बहू के साथ मुश्तरका जिंदगी खानदानी मुश्किलात का बायस नहीं होती। ईरान में शादी का एक तस्वुर वालिदैन के साथ मिलजुल कर एक खुश खुरम जिंदगी भी गुजारना है। बाज वालिदैन नए शादीशुदा जोड़े को अपने घर में रखने को खानदानी रिवायत का एक हिस्सा तस्वुर करते हैं। ईरान के कदीमी मजहब जरतुश में भी इसी तरह के हवाले मिलते हैं। मिसाल के तौर पर जरतुश्ती मजहब के पेशवा जरतुश्त का एक शादीशुदा जोड़े के लिए एक पैगाम मौजूद है, जिसमें वो नए शादीशुदा जोड़े को मुखातिब करके कहते हैं, ए नो बेहता लड़की और लड़के, तुम्हें ये सब सबक सिखाना चाहता हूँ कि अपनी जिंदगी को गैरत व हमियत से पाक व साफ रखो। तुम में से हर एक नेकी का तलबगार रहे और नेक और साले रास्ते से अपनी जिंदगी को खुश व खुरम रखो। ईरानी सकाफत में कामयाब इज़्दिवाजी जिंदगी के कई अवामिल हैं। इस हवाले से ज़ौजैन का अमल व किरदार,
رویہ، مہر و محبت، شناخت، روحانی کیفیات، جنسی ضروریات، حسن معاشرت، حسن خلق، انتظامی صلاحیت، صبر و تحمل، رازداری، یکجہتی اور دیگر متعدد اخلاقی صفات بنیادی اثرات مرتب کرتی ہیں۔ ان تمام صفات کی روشنی میں خاندان کے اندر میاں بیوی کی انتظامی صلاحیت اور مختلف معاشرتی اقدار کا خیال رکھتے ہوئے معاملات کو چلانا نہایت اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ ایک خاندان کو اچھے انداز سے آگے بڑھانا اور نئی نسل کو اپنی اقدار سے روشناس کرانا اور انہیں معاشرے کے لیے فائدہ مند بنانا خاندان کی بنیادی ذمہ داریوں میں سے ایک ہے۔ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ ایک ملک اور معاشرے کو صحیح و سالم اور ترقی و پیش رفت کی طرف مائل کرنے میں خاندان کی اکائی کا اساسی کردار ہوتا ہے۔ معروف فرانسیسی مورخ ویل ڈورانٹ کا کہنا ہے، ہم مشینوں اور جنگوں میں اس قدر گم ہو چکے ہیں کہ ہم اس بات سے بے خبر ہیں کہ زندگی کی حقیقت سیاست و صنعت میں نہیں ہے، بلکہ یہ انسانی رابطے، باہمی انسانی تعاون اور گھر کے افراد من جملہ میاں بیوی، ماں باپ اور بچوں کے درمیان باہمی مہر و محبت ہے جو زندگی کی اصل حقیقت ہے۔ گھر اور گھرانے کے اندر عورت اور مرد کا باہمی تعلق کئی عوامل پر استوار ہوتا ہے۔ وہ میاں بیوی کی حیثیت کے علاوہ ماں اور باپ بھی ہیں اور اپنے والدین کے فرزند بھی ہیں۔ انہیں 3 طرح کا کردار ادا کرنا ہوتا ہے۔ ان تمام رابطوں کو مستحکم کرنے کے لیے مہر و محبت اور عشق و مہربانی کلیدی حیثیت کے حامل ہیں۔ انسان عشق، مہر و محبت اور پیار و عطوفت کا پیاسا ہے، وہ اس کی تلاش میں رہتا ہے۔ خاندان میں اسے یہ تمام چیزیں مہیا ہوتی ہیں۔ ایرانی خاندان کی ایک مثال ناصر اور مینا کی ہے۔ دونوں کی کوشش اور خواہش ہے کہ وہ خاندان کے اندر اس طرح کے رویوں کا اظہار کریں جو ان کی دینی اقدار اور خاندانی روایات کے مطابق ہوں۔ وہ قرآنی زندگی کو اپنے لیے مثالی نمونہ قرار دیتے ہیں۔ ناصر اور مینا حسن معاشرت کو اپنے خاندان کی بقا کا ضامن سمجھتے ہیں۔ قرآن مجید میں حسن معاشرت کو مرد کے لیے فریضہ اور عورت کا حق قرار دیا گیا ہے۔ قرآن اسے خاندان کے استحکام کا بنیادی عامل بھی سمجھتا ہے۔ اگر مرد حسن معاشرت کے بنیادی تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی بیوی کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے تو گویا اس نے اپنا فریضہ ادا کیا۔ یہی وجہ ہے کہ ناصر کی بھی یہ کوشش ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ حسن معاشرت کا اظہار کرے اور اس کی جسمی، جنسی، نفسیاتی، روحانی اور دیگر ضروریات کا مکمل خیال رکھے۔ اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں کہ موجودہ دور میں مواصلاتی ذرائع اور ثقافتی تبدیلیوں نے خاندان کے ہر فرد کی مصروفیات میں بے جا اضافہ کر دیا ہے۔ گھر کے افراد کا ایک دوسرے کے لیے وقت روز بروز کم ہوتا جا رہا ہے۔ مواصلاتی اور میڈیا کے ذرائع انسانی زندگی پر بری طرح اثر انداز ہو رہے ہیں۔ خاندانی روایات و اقدار اس سے شدید متاثر ہو رہی ہیں اور گھر اور گھرانے کا ڈھانچہ اور ساخت شدید دباؤ میں ہے۔ مثال کے طور پر ثقافتی یلغار اور میڈیا کے اثر و رسوخ نے کئی گھریلو اقدار مثلا روش زندگی، سادہ زیستی اور انداز زندگی کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ سادہ زیستی کو فضول خرچی اور بے جا نمود و نمائش میں تبدیل کر دیا گیا ہے، جس سے گھر اور گھرانے کا اقتصادی نظام بری طرح متاثر ہوتا ہے۔ خاندان میں بعض اوقات وسائل و امکانات کی کمی، اقتصادی دباؤ اور گھر کے افراد کے درمیان کشیدگی کا باعث بنتی ہے۔ کم آمدنی والے خاندانوں میں بیوی کے بے جا مطالبات یا بچوں کی غیر ضروری فرمائشیں والد کے لیے مختلف مسائل کا باعث بنتی ہیں، جس کا نتیجہ کشیدگی اور گھریلو لڑائی جھگڑے کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ شادی کے رسم و رواج بھی بیرونی ثقافتی حملوں سے محفوظ نہیں ہیں، جس کی وجہ سے شادی کا ایک مقدس عمل روز بروز مشکل سے مشکل تر ہوتا جا رہا ہے۔ ماضی کی اجتماعی اور سماجی شادی کے تصور کو کم رنگ اور ناپید کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ ایرانی خاندانوں میں ولیمے اور شادی کی دوسری تقاریب سماجی میل جول اور خاندان کے مختلف عزیز و اقارب کی باہمی قربتوں اور باہمی ملاقاتوں کا باعث بنتی تھیں، جس سے اجتماعی رابطے اور سماجی رشتے مضبوط و مستحکم ہوتے ہیں۔
اگر یہ سلسلہ غیر ضروری نمود و نمائش اور بلا مقصد اقدامات و اخراجات کا شکار ہو جائے تو معاشرہ ایک بڑے نقصان سے دوچار ہو سکتا ہے۔ سامعین، پروگرام کا اختتام بعض قرآنی نصیحتوں سے کرتے ہیں۔ قرآن پاک کی نگاہ میں گھر اور گھرانے کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے، یہاں تک کہ اس کی حفاظت اور نگہداری پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے۔ اسلام میں گھر اور گھرانے کی چار دیواری اور اس کے امور میں کسی غیر کو داخل یا مداخلت کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے، اے ایمان والو، جو گھر تمہارا نہیں اس میں مت داخل ہو مگر یہ کہ اجازت لے کر، اور ان پر سلام کرو۔ بس قرآن تاکید کر رہا ہے کہ کسی کے گھر میں بغیر اجازت اور سلام و سلامتی کے بغیر مت داخل ہو۔ قرآن گھر اور گھرانے کی چار دیواری کو مقدس قرار دے رہا ہے۔ قرآن اسی طرح ایک خاندان کے آداب و رسوم، کلچر اور اس میں خاندان کے بزرگ کی حاکمیت کا بھی اقرار کرتا ہے، اور اس کو اہمیت دیتے ہوئے دوسروں کو اس میں مداخلت سے منع فرما رہا ہے۔ یہاں تک کہ اہل خانہ کے ساتھ انداز گفتگو کو بھی واضح کر دیا گیا ہے۔ اسلامی ثقافت میں کسی کے گھر میں داخل ہونے کے لیے اجازت کے بعد سلام کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ عمل اہل خانہ کے ساتھ ساتھ خدا اور رسول کا پسندیدہ عمل بھی ہے۔ سلام یعنی سلامتی، دوسرے کو امن اور خوشی کا پیغام دینا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے ایک دوسرے سے ملاقات میں سلام کو اہمیت دی ہے اور سننے والے کا فریضہ قرار دیا ہے کہ وہ سلام کا جواب دے۔